UNHCR ملیشیا کی ویب سائٹ کا تعارف www.refugee-malaysia.org یہ ایک نئی ویب سائٹ ہے جو ملیشیا کے مہاجرین کے لیے کھولی گئی ہے. اس ویب سائٹ پر آپ ان تمام خدمات کے بارے میں معلومات حاصل کر سکیں گے جو مہاجرین اور پناہ کے خواہش مند لوگوں کے لیے دی گئی ہیں. اس ویب سائٹ پر جانے کے لیے اپنے براؤزر کو کھول کے یہ لنک لکھیں تاکہ یہ کھل سکے. www.refugee-malaysia.org یہ صفحہ آپ کو آپ کی اسکرین پر نظر آئے گا. یہ ویب سائٹ ملیشیا میں رہنے والے تمام مہاجرین اور پناہ کے خواہش مند حضرات کے لیے ہے. اس ویب سائٹ پر جانے کے لیے آپ کے پاس موبائل، ٹیبلٹ یا کمپیوٹر اور انٹرنیٹ کی ضرورت ہوگی. یہ ویب سائٹ تمام متعلقہ افراد کو ان سب معلومات اور معتبر خبروں تک رسائی دیتی ہے جن کے حصول کے لیے آپ کو اب UNHCR ملیشیا کے دفتر پر آنے کی ضرورت نہیں. اگر آپ گیٹ سپورٹ یعنی مدد درکار پر کلک کریں گے تو یہ آپ کو ان مختلف خدمات کے متعلق معلومات دے گا جو مہاجرین اور پناہ کے خواہش مند لوگوں کے لیے ہیں. براہ مہربانی ہر دیے گئے سیکشن پر کلک کریں تاکہ آپ کو اس سے جڑی معلومات حاصل ہوں. UNHCR ہر وقت اس ویب سائٹ کو تازہ دم رکھے گا اور نئی معلومات اس پر بھیجتا رہے گا. براہ مہربانی نئی معلومات کے لیے اس ویب سائٹ کو روزانہ دیکھتے رہیے گا. اس ویب سائٹ پر مندرجہ ذیل معلومات موجود ہیں. آپ کے بچوں کے لیے کمیونٹی لرننگ سینٹرز کی جگہیں، طبی خدمات سے متعلق معلومات، کس طرح اپنی ذاتی معلومات اور رابطے کے لیے دیے گئے نمبر کو تبدیل کر سکتے ہیں، کس طرح UNHCR میں رجسٹر ہو سکتے ہیں، کس طرح اپنے بچے کی تاریخ پیدائش کا اندراج کروا سکتے ہیں، واپس گھر جانے یا کہیں اور جانے کے متعلق معلومات. اگر آپ UNHCR سے رجسٹر نہیں تو آپ ایک ملاقات طے کرنے کی گزارش کر سکتے ہیں جس سے آپ کا نام پناہ کے خواہش مند لوگوں میں شامل کیا جا سکے گا. اس کے لیے آپ کو ویب سائٹ پر موجود ایک رابطہ فارم بھرنا ہوگا. UNHCR میں صرف اسی وقت رجسٹر کریں اگر آپ نے جنگ کی وجہ سے اپنے ملک کو چھوڑا ہو اور اب واپس نہ جا سکتے ہوں. اگر آپ پر تشدد ہوا ہو یا آپ کے بنیادی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہوئی ہو، آپ کی نسل، مذہب، سیاسی رائے یا کسی خاص جماعت سے تعلق ہونے کی بنا پر، یا اگر آپ واپس اپنے ملک اس خوف کی وجہ سے نہ جا پا رہے ہوں کہ آپ کو وہاں کوئی پناہ نہیں مل پائے گی، اگر آپ ہم سے رابطہ کریں والے خانے پر کلک کریں گے تو وہ رابطہ فارم آپ کے سامنے کھل جائے گا. براہ مہربانی اس فارم کو مکمل بھریں تاکہ نئے رجسٹر ہونے کے لیے ملاقات طے ہو سکے یا اپنی ذاتی دی گئی معلومات میں کوئی رد و بدل کرنے کی درخواست دی جا سکے. اگر آپ نوٹسز پہ کلک کریں گے تو آپ کو اہم معلومات ملیں گی. ہمیشہ یاد رکھیں کہ UNHCR کی تمام خدمات بالکل مفت ہیں. اگر آپ سے UNHCR میں کام کرنے والوں میں سے کوئی کسی خدمت کے لیے یا آپ کی مدد کرنے پر آپ سے پیسے مانگے یا کوئی اور مہاجر آپ سے کسی قسم کی رقم طلب کرے تو خدا را اس کو ایسے ہرگز مت دیں اور فوراً اس واقعے کی اطلاع اس پتے پر دیں MLSLUFRD@UNHCR.org. آپ سوئٹزرلینڈ میں موجود UNHCR کے انسپیکٹر جنرل کے دفتر میں بھی اس کی اطلاع دے سکتے ہیں. اس کا پتہ یہ ہے inspector@unhcr.org یا کال کریں +412273988844. یاد رہے اگر آپ پیسے دے بھی دیں تب بھی آپ کا کام جلدی نہیں ہوگا. اس ویڈیو کو دیکھنے کا بہت شکریہ. UNHCR کی تمام خدمات بالکل مفت ہیں.